السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مختلف موقعوں پہ جعلی عاملوں کو، جعلی پیروں فقیروں کو بے نقاب کیا جاتا ہے، اور ایسے میں ایک اور شاہ جی کی ویڈیو کا سامنے آ جانا اور وائرل ہو جانا سوشل میڈیا پہ تہلکہ مچا چکا ہے. آپ ویڈیو دیکھیے، لائک ضرور کیجیے گا. نہیں صحیح کہہ رہے ہیں آپ، مسئلہ ہوتا ہے نا ہر ایک انسان کا. اب جب دیکھیں ہم لوگ، ہم فیمیلز ہوتی ہیں نا، ہمیں زیادہ تر بھائیوں سے ہوتا ہے. وہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن ہر سب پہلی جانتے ہیں روڈ والے ہیں. ہاں صحیح بات ہے، ٹھیک ہے نا، ایسے ہی کیونکہ روڈ ہونے میں اتنا ہے جتنا تو اگر تو جس ٹائم بینک میں فرانٹ پہ ہوا، ٹھیک ہے، جتنا میں گاڑی روکی آئی، اگر تو فرانٹ پہ ہوگی تو بندہ سوچے ابھی یہ کیا ہے، یہ کون لے کر گھوم رہے ہیں، کس کے ساتھ لے کر گھوم رہے ہیں. نہیں صحیح بات ہے آپ کی. اور ہر انسان کو پتہ ہے شادی فیملی کا ایک پر ہے، اتنا ہی ہوں دے کوئی نہیں وہ دے. ہاں اچھا بہن، تو دنیا بنا بنا کی دنیا ہوگی. تو جناب یہاں پہ آپ نے مناظر دیکھے، یہاں پہ یہ صاحب کہتے سنائی دیے کہ میں ذاکر ہوں، سب جانتے ہیں مجھے. نام ان صاحب کا ٹھیکیدار ذاکر مرتضی عاشق لوٹیاں بھکر والی سرکار ہے، اور یہ اپنے آپ کو بحر المصائب یا بحر المصائب ولایت کہتے ہیں. تو اب ان کی یہ ویڈیو کسی نے انٹرنیٹ کی زینت بنا دی، اور ان کے خلاف یہ آپ چاہے کسی کی چال کہہ لیں یا سوچا سمجھا منصوبہ یا پھر ان کے اپنے کالے کرتوت، لیکن جعلی لوگوں کی زندگیوں سے دور رہنا اور ان سے بچ کے رہنا ہی زیادہ بہتر ہے. آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ آج کی ویڈیو پہ ضرور کمنٹ کیجیے گا، اسے آگے بھی شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا.